خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، محترم شاہدین، یہ مہینہ جو ماہ محرم ہے اور جسے ہم محرم کے مہینے سے جانتے ہیں، اس مہینے میں کسی خاص عمل کی اور کوئی خاص فضیلت اگر ہے تو وہ یوم عاشورہ کو روزہ رکھا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس یوم عاشورہ دسویں محرم کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو صحیح مسلم کی وہ حدیث جس کے راوی ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنہ التی قبلہ، کہ یوم عاشورہ دسویں محرم کا روزہ اللہ تعالیٰ سے مجھے امید ہے کہ دسویں محرم کا روزہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہوگا. اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم کی کتاب الصیام باب استحباب صیام ثلاثۃ ایام اور حدیث نمبر 2803 میں ذکر کیا ہے. تو عاشورہ یعنی دسویں محرم کے روزے کی فضیلت ہے کہ اگر ایک انسان دسویں محرم کا روزہ رکھتا ہے تو پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. صحیح مسلم ہی کی دوسری حدیث جس کے راوی ابن عباس رضی اللہ عنہما ہے اور جس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الصیام باب ای یوم یصام فی عاشورہ، اس باب میں جو حدیث ذکر کی ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دسویں محرم کو روزہ رکھا، روزہ رکھنے کا حکم دیا تو آپ سے یہ کہا گیا کہ ھذا یوم تعظمہ الیہود والنصارہ، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس دسویں محرم کو آپ نے روزہ رکھا ہے یہ تو وہ دن ہے جس دن کو یہود و نصارہ عظیم سمجھتے ہیں اور ان کے ہاں اس دن کی ایک خاص اہمیت اور خاص فضیلت ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فَإِذَا كَانَ الْآمُ الْمُقْبِلْ سُمْنَ الْقَاسِ فَلَمْ يَاتِ الْمُقْبِلْ حَتَّى تَوَفَّى رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنے والے سال انشاءاللہ یہ 9 تاریخ کا روزہ رکھوں گا اور آنے والے سال سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت فرما گئے. تو اس حدیث کی روشنی میں اہل علم نے اس چیز کو ثابت کیا ہے کہ راجح اور افضل بات یہ ہے کہ ایک انسان دسویں محرم کا جب روزہ رکھے تو دسویں محرم سے پہلے 9ویں محرم کا روزہ رکھے، یعنی 9ویں اور 10ویں دو دن یہ نفلی روزہ رکھے. اور اس نفلی روزے کی فضیلت کیا ہے کہ پچھلے ایک سال کے صغیرہ اور چھوٹے گناہوں کا کفارہ ہوگا. دسویں محرم سے پہلے 9ویں محرم کو روزہ رکھنے کی جو علت بات دوسری حدیثوں میں ہے وہ یہ ہے کہ یہود و نصارہ کی مخالفت ہو سکے، کیونکہ وہ صرف 10ویں محرم کو روزہ رکھتے تھے. اب اگر کسی وجہ سے ایک انسان 10ویں 9ویں محرم کو روزہ نہیں رکھ سکا تو اہل علم نے اس بات کو بھی جائز قرار دیا ہے کہ 10ویں اور 11ویں کو روزہ رکھ لے، لیکن افضل اور بہتر یہ ہے کہ 9ویں اور 10ویں محرم کو روزہ رکھا جائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہر مومن مرد اور مومنہ عورت کو عاشورہ یعنی 9ویں اور 10ویں محرم کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ انہیں یہ اجر و ثواب مل سکے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن